السلام علیکم ساتھیو سترنگی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کو ایک ایسی ویڈیو شیئر کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا رکھی۔ امریکی گلوکارہ جینیفر گروڈ کی آواز میں تلاوت قرآن پاک کی ویڈیو، لوگ سرزدہ ہو کر رہ گئے۔ امریکی گلوکارہ جینیفر گروڈ کی خوبصورت آواز میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے ویڈیو کو سوشل میڈیا پر بے حد پسند کیا جا رہا ہے۔ گلوکارہ جینیفر گروڈ نے گزشتہ روز فیس بک پر ایک ویڈیو شیئر کی تھی جس میں وہ مصر سے تعلق رکھنے والے قاری محمد صدیق المنشاوی کے انداز میں قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کی آیت 285 سے 286 کی تلاوت کرتی نظر آئیں۔ جینیفر نے اپنے خوبصورت انداز میں قرآن پاک کی تلاوت کی کہ لوگ سرزدہ ہو کر رہ گئے۔ ویڈیو کے ساتھ جینیفر نے تمام امت مسلمہ کو جمعہ کی مبارکباد بھی دی۔ اس سے قبل بھی جینیفر گروڈ نے آیت الکرسی پڑھنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کی تھی۔ انہوں نے اتنے خوبصورت انداز میں آیت الکرسی کی تلاوت کی تھی کہ لوگ سحرزدہ رہ گئے۔ کچھ لوگوں نے جینیفر کے آیت الکرسی پڑھنے پر حیرت کا اظہار بھی کیا تھا۔ جینیفر نے فیس بک پر وضاحت کرتے ہوئے کہا تھا کہ تمام لوگ جو میری آیت الکرسی پڑھنے پر حیران ہیں، ان تمام لوگوں کو میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ہاں، میں مسلمان ہوں۔ میں نے 2013 میں مراکش میں اسلام قبول کر لیا تھا۔